السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، ماشاءاللہ ہمارے پاس شپمنٹ آ چکا ہے سونی X-Z3. پب جی والو پہنچ جاؤ. X-Z3 4 GB ریم، 64 GB میموری، ایج اسکرین مختلف کلر میں، سنیپ ڈریگن 845 پروسیسر، 3000 mAh بیٹری، بالکل فریش کنچا 10x10 کنڈیشن میں ہے. قیمت پرسنلی آپ کو بتائیں گے، آپ لوگ کمنٹ کرو. Thank you.